اورانا گھر میں مرغیوں کا، جس کا یہ عقیدہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے آنکھیں رونے کے لیے بنائی، اس شخص سے کون مراد ہے؟ رجایت پسند، گلوتی، مایوسی پسند، نا امید شخص۔ مصنف نے کتنا عرصہ اپنی عادات و حسائل کا مطالعہ کیا؟ 6 ماہ 1 سال، 18 ماہ 2 سال۔ اس کے افسانے کا ہیرو اگر یہ دعویٰ کرے کہ وہ زردی کی بو سے یہ بتا سکتا ہے کہ مرغی نے کیا کھایا تھا، مشتاق احمد یوسفی، مرزا عبد الودود، موقساں، ابن انشا، کس نے حاتم تائی کو یہ شعر سنایا تھا؟ یہ گھر جو کہ میرا ہے تیرا نہیں، پر اب گھر یہ تیرا ہے میرا نہیں۔ نیلم پری، حسنا پری، مہر افروز اور ماہ جبی۔ مرزا عبد الودود نے کس کے بارے میں کہا، اگر یہ جانور واقعی اتنا عبادت گزار ہے تو لوگ اسے شوق سے کیوں کھاتے ہیں؟ مرغی، مرغا، بکری، بکرا، یہ معروضی ہے تو اسی بچوں کو سوچنے کے اوپر جو مجبور کریں۔